أمير المؤمنين عليه السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. ليالي يا Ali, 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 Ali
sizindeki münafıkın gemodu. Ali keder sesindeki münafıkın gemodu. İnni menelçe خالق کی طرح نور تھا مخفی تھا سمت تھا خالق کی طرح نور تھا مخفی تھا سمت تھا یہ نور نبی روز ازل تاب ابد تھا یہ نور نبی روز ازل تاب ابد تھا خود ذات احد ہی نے بنایا اسے احمد خود ذات احد ہی نے بنایا اسے احمد ہوتی نہ اگر نور تو احمد بھی احد تھا ہوتی نہ اگر میم تو احمد بھی احد تھا تو میں انہیں اشعار کے سہارے آج